हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बाज़ लोग बड़े वहम में मुब्तला होते हैं कि हम जो इतनी पढ़ाई करते हैं, वजीफ़े पढ़ते हैं, सूरतें पढ़ते हैं, आयतें पढ़ते हैं, तो ये उल्टा हम पर असर करती हैं, हमें नुकसान होता है, हमारे काम ख़राब हो रहे हैं, बच्चे नाफरमान हो रहे हैं, हमारे लिए उसका रजत हो रही है, रिएक्शन हो रहा है बहुत ज़्यादा। अब ये वहम इतना ज़्यादा फैला दिया गया है कि मेरे पास एक ख़ातून आई अभी इस्लामाबाद से, बहुत अच्छी दीनदार ख़ातून, तो बेटा उनका लेकर आया। बेटा उसका बिल्कुल मम्मी डैडी दुनियादार, वो इतना मानता ही नहीं इन चीज़ों को, लेकिन वो मजबूरन मेरे पास लेकर आया। मुझे कहता है मेरी वालिदा को देखें, इन्होंने नमाज सिर्फ फ़र्ज़ पढ़ती हैं, सुनते भी छोड़ दी, नफिल भी छोड़ दिए, दुआ करनी भी छोड़ दी, ज़िक्र भी छोड़ दिया। सारी ज़िंदगी जो है ना ये पढ़ती थी, लेकिन उन्होंने कहा जी मैंने यूट्यूब पे किसी का बयान सुना था, वो कहता था जितनी आप पढ़ाई करते हैं इसकी रजत पड़ जाती है, तो आप ये पागल हो जाएंगे, आपके बच्चों पे असर पड़ जाएगा। तो मैं डर गई हूँ, उस दिन से मैंने सब छोड़ दिया है। तो मैंने कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। वो कितना बदबख्त आदमी है जो लोगों को इस तरह गुमराह कर रहा है। या तो आप बात करें कुरान में आ रहा हो ये बात या हदीस में। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें दिन में कई वजीफ़े बता रहे हैं। अब देखिए ना, फजर के बाद सूरह यासीन पढ़ो, मगरिब के बाद सूरह वाक़िया पढ़ो, इशा के बाद सूरह मुल्क पढ़ो, दिन को मैं 70 बार इस्तग़फ़ार करता हूँ, यानी लामहदूद। यानी इतनी पढ़ाइयाँ हमारे नबी बता रहे हैं, और 3 दिन में कुरान ख़त्म करो। अब आप जितने वजीफ़े भी कर लें, 3 दिन के कुरान के बराबर तो नहीं हुए ना। तो आप ये देखिए कि नवाफिल, हमारे नबी पूरी रात नफिल पढ़ते थे बाज़ का, और रोज़ा रमज़ान शबान में पूरा महीना रख लेते थे, और फिर एक दिन रोज़ा एक दिन इफ्तार। सहाबी अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस को इजाज़त दी। सहाबा 3 दिन में 7 दिन में कुरान आम ख़त्म करते थे, और बाद में ताबईन का भी यह सिलसिला चलता रहा, यहाँ तक कि शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह आप बीती में लिखते हैं कि हमारे घर में रमज़ान में 63 कुरान पाक का ख़त्म होता है। अभी रमज़ान आता है तो हलचल मच जाती है। अब जैसे हमारा घर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का फजल है, एहसान है, मेरे घर में बेटियां 2 हैं, बीवी है, बेटा है, हम सारे हाफिज हैं, सारे तरावी पढ़ाते हैं। अब घर में हमारा पूरा दिन जो है कुरान ही पढ़ा जा रहा होता है। उधर से आवाज़ आ रही है, उस कमरे से आवाज़ आ रही है, उधर आवाज़, लॉन में आवाज़, मैं इधर पढ़ रहा हूँ। हमारा रात दिन कुरान, मिसाल दे रहा हूँ, इतना ज़्यादा पढ़ा जा रहा है, इतना ज़्यादा पढ़ा जा रहा है, तो पागल तो कोई नहीं हुआ आज तक। ये वहम क्यों आप लोगों के दिल में डालते हैं कि ज़्यादा वजीफ़े करने से लोग पागल हो? आज तक हमने पागल होता हुआ कोई नहीं देखा। हाँ, नफ्सियाती तौर पे जब आप किसी को खौफ में मुब्तला कर दें तो वो बंदा पागल हो जाएगा। आप किसी के दिमागी तौर पे उसे हेप्नाटाइज जैसे कर लेते हैं, या उसके कुव्वत मुदाफ़ियत आप वीक कर दें। आप वैसे ही किसी को कहेंगे तुम्हारा चेहरा बड़ा मुरझाया हुआ लग रहा है, वो वैसे ही मुरझा जाएगा। आप लोग बशिरू वला तुनफ़िरू, फरमाया बशारतें दो, मुतनफ़िर ना करो, हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने। तो अब ये चीज़ें कि रजत होगी आपकी पढ़ाई की, नहीं होता ये। आप कुरान पढ़ें कोई रजत नहीं, हदीस के अल्फाज पढ़ें कोई रजत नहीं, कोई रिएक्शन नहीं। आप अभी दलाइल खैरात पढ़ रहे हैं, आप जितनी बार मर्जी पढ़ें, आप हदीस की दुआएं जितनी बार लाजमी पढ़ें, आप कुरान की आयतें जितनी चाहे मर्जी पढ़ें, एक आयत को 100 बार पढ़ें, एक आयत को 500 बार पढ़ें। अब आप ये वो अलग मैं बताऊंगा कि एक आयत को ज़्यादा पढ़ना कहाँ से साबित है, वजीफ़ा, वो मैं इंशाल्लाह कल फिर ज़ोर में बता दूंगा आपको दरस में। अब क्या चीज़ है कि ज़्यादा पढ़ना, मैंने उस खातून को बिठा के समझाया और मैंने उसको 15 मिनट दिए। हालांकि रश होता है तो इतना टाइम दे नहीं सकते, मैंने बाज़ लोगों को मैं ऐसे टाइम इसलिए दे देता हूँ कि उनका अकीदा सही करना होता है। तो वो इतनी मुतमईन होकर, खुश होकर उठी और मुझे इतने अदब के साथ कहने लगी कि आज मुझे सही समझ आई है, मैं तो बिल्कुल मेंटल हो गई थी। उसका बेटा मुझे बड़े अदब से हाथ मिलाया, मिला, हाथ को चूमा, कहने लगा आज असल बात क्या है
کہ لوگوں کو قرآن و سنت کی بات بتائیں. آج مارکیٹ میں یہ جو منڈی ہے نا یوٹیوب کی، اس پہ ہر بندہ مشہور ہونے کے لیے وہ بات کرتا ہے جو 1400 سال سے نہیں ہوتی، اس کے خلاف کر کے مشہور جلدی ہو جاتے. جیسے ایک بندے نے مشہور ہونا تھا تو اس نے کہا میں کیسے مشہور ہوں، تو اس نے لوگوں سے پوچھا تو ایک بندے نے کہا کہ دیکھو تمہیں تو جانتا ہی کوئی نہیں ہے، تم اس شہر میں نئے آئے ہو تو تم مشہور ہونا چاہتے ہو تو تم کو ایسا کام کرو کہ جس سے بچہ تمہیں جان جائے. کہا کیا کام کروں؟ کہا بکری تو ویسے ہی حلال ہے، بکرا بھی حلال ہے، دمبا بھی حلال ہے، تم کو کتا حلال ہے. اس نے تقریر کر کے کہا بھائی کتا حلال ہے. لوگوں نے کہا یہ کیسا بندہ ہے، بولیے سے تو داڑھی رکھی ہوئی ہے، چاہے وہ نام کے ساتھ ڈاکٹر لگا لے، انجینئر لگا لے، پائلٹ لگا لے، جو مرضی لگا لے. تو اب اس نے کہا جی کتا حلال ہے، میری تحقیق ہے. جیسے لوگ کہتے ہیں میری تحقیق ہے تراویح نہیں ہے، میری تحقیق ہے یہ نہیں ہے. بھائی تم کیا حیثیت رکھتے ہو؟ تحقیق تو صحابہ کر گئے اور ائمہ اربعہ 4 کر گئے، بس ختم. اب تمہاری حیثیت ہی نہیں ہے کہ تم اپنی تحقیق بیان کرو، اور ہم تمہیں حیثیت دیتے ہی نہیں ہیں. ہاں تھوڑے لوگ تمہارے پیچھے چل جائیں گے لیکن کثیر نہیں چلیں گے. تحقیق میری تحقیق. اب جتنے اللہ والے علم والے ہیں نا، آپ کسی بڑے عالم سے ملے نا تو وہ کبھی اپنی یہ نہیں کہے گا میری تحقیق یہ ہے، وہ یہ نہیں کہے گا. لیکن جو جتنا ہی جاہل ہوگا نا، جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا، صرف تھوڑا سا مطالعہ ہوگا، وہ رٹے مار کے کہے گا میری تحقیق یہ ہے. اور بھائی تمہاری حیثیت کیا ہے؟ تم پہ اہل علم اعتماد ہی نہیں کرتے، تم پہ کس اللہ والے کا اعتماد ہے؟ اللہ والے جس پر اعتماد کریں اس کی تحقیق مانی جاتی ہے. اور مخلوق یہ لوگوں کا اعتماد کرنا، پھر تو آپ جا کے ہندوؤں کی تحقیق مان لیں. ہندو جو کہہ رہا ہے کہ میری تحقیق یہ ہے کہ بت کو سجدہ کرنا چاہیے، چونکہ کثیر تعداد تو اس کے ساتھ بھی ہے نا. تو ہم تحقیقوں کو نہیں مانتے، جو کر گئے بڑے ہمارے لیے کافی ہیں بس. اب اس نے کہا کتا حلال ہے. لوگوں نے کہا وہ ایک بندہ آیا نیا، اس کا نام یہ ہے. تو 2 دن میں اس کا نام پورے شہر میں گونج گیا. یہ یوٹیوب پہ ایسے مشہور ہونا چاہتے ہیں کہ بھائی میری تحقیق یہ ہے کہ آپ رجت میں ہیں، آپ وظیفے بہت پڑھتے ہیں. اور بھائی کوئی قرآن کی بات تو بتاؤ کہ قرآن میں منع کیا ہو. تو پتہ یہ چلا کہ وظیفوں کا، قرآنی الفاظ کا اگر رجت ہوتی، ہمارے آقا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو کبھی آرڈر نہ دیتے کہ 3 دن میں ختم قرآن کرو. 1 دن میں کہا، حضور نے کہا نہیں 1 دن میں نہیں، بہت زیادہ لوڈ نہ آئے دماغ پہ. لیکن ریئیکشن اگر ہوتا، رجت ہوتی، تو آپ 3 دن میں ختم قرآن کا کبھی نہ کہتے. اگر رجت ہوتی تو آپ کبھی نہ کہتے کہ آپ واقعہ مغرب کے بعد پڑھو، عشاء کے بعد ملک پڑھو، فجر کے بعد سورہ یاسین پڑھو، یہ الفاظ پڑھو. یہ ساری سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، بخاری کی آخری حدیث جو آپ علیہ السلام کلمتان حبیبتان الی الرحمن ثقیلتان فی المیزان خفیفتان علی اللسان سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. ہمارے نبی اتنی حدیثیں، پھر دعائیں نہ اتنی بتاتے کہ بیت الخلاء میں یہ پڑھو، نکلتے ہوئے یہ پڑھو، اٹھتے ہوئے یہ پڑھو، سوتے ہوئے یہ پڑھو، کپڑے پھینکتے ہوئے یہ پڑھو، اور وضو کرتے ہوئے یہ پڑھو، اور آپ سفر پہ جاتے ہوئے یہ پڑھو، گھوڑے پہ بیٹھ کے یہ پڑھو، اور جب چاند دیکھو یہ پڑھو. پڑھو پڑھو پڑھو، اتنے وظیفے بتا دیے ہمارے نبی نے. اگر کوئی ریئیکشن ہوتا تو اتنی دعائیں اور وظیفے ایک ہی بات ہے نا، یا کوئی فرق ہے؟ یہ اب ماسورہ دعائیں اتنی زیادہ پڑھ کے کوئی پاگل ہوا کبھی؟ بلکہ حفاظت ہوتی ہے نا. تو وظیفے زیادہ پڑھنے سے رجت نہیں ہوتی. رجت ان چیزوں سے ہوتی ہے جو آپ خود ساختگی کے چلے کاٹتے ہیں قبروں میں جا کے، وہ آپ کو رجت پڑھ سکتی ہے. لیکن یہ وظیفے پڑھنا، قرآن پڑھنا، اس طرح بیٹھ کے گھر میں عورتیں پڑھیں، مرد پڑھیں، زیادہ پڑھیں، کم پڑھیں، میرے خاص طور پہ جتنے وظیفے آپ بے انتہا پڑھیں، کبھی زندگی میں آپ پہ رجت. بات سمجھ آئی ہے یا تھوڑی سی ہے اور کروں؟ سمجھ آ گئی؟ جب آپ کا تعلق اللہ کی ذات کے ساتھ مضبوط ہوگا، اللہ کی ذات کے ساتھ آپ کا، تو یہ وظائف جو ہے یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیے ہیں. اور صحابیات، امہات المومنات جتنی ہیں، اور اس کے بعد بھی جتنی اہل بیت کے لوگ ہیں، اور بعد میں ائمہ، اور بعد آج تک امت میں ان چیزوں کا بڑھوتری رہی ہے اور لوگ وظائف کرتے رہے ہیں. لیکن بڑے بڑے اولیاء نے
امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے خواص قرآنی لکھی وظائف پر اس وقت، پھر علامہ دمیری رحمۃ اللہ نے حیات الحیوان کے اندر بہت کچھ لکھ ڈالا، پھر شمس المعارف کے اندر علامہ بونی نے بہت کچھ لکھ ڈالا، پھر اسی طرح ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ نے وظائف پہ بہت کچھ لکھا، اور امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ تو انتہا کر دی کتابوں کی، ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے بے انتہا کتابیں لکھی، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے باقاعدہ طور پر وظائف پر بہت کچھ لکھا، اور پھر اس کے بعد انور شاہ رحمۃ اللہ علیہ کاشمیری جو محدث دیوبند تھے، انہوں نے گنجینہ اسرار ان کی طرف منسوب ہے، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی جو ہے اعمال قرآنی وہ بہت نایاب کتاب ہے۔ یہ وہ اتنی کتب ہیں، اتنا سرمایہ ہیں، اگر یہ وظائف رجت والے ہوتے، ریئیکشن والے ہوتے تو اتنے بڑے اللہ والے وظائف کی کتابیں نہ لکھتے۔ ہم تو بول کے بیان کرتے ہیں نا، وہ لکھ کر چلے گئے۔ اب پتہ یہ چلا کہ مستند چیز کو پڑھنے سے، قرآنی آیات کو پڑھنے سے، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے، یا صحیح اہل اللہ جو گزرے ہیں ان کی زبان سے جو الفاظ نکلے ان کی رجت نہیں ہوتی۔ رجت ان الفاظ کی ہوتی ہے جو شرک پر مبنی ہوتے ہیں اور جن میں توحید نہ ہو، قرآن و سنت نہ ہو، اور ادھر ادھر کے قصے کہانیاں ہوں۔